अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब क्लास। उम्मीद है आप सब खैर आफियत से होंगे। एसेंशियल्स ऑफ तजवीद में आज हम सूरत सजदा की आयत नंबर 18 से लेके 21 तक की प्रैक्टिस करेंगे और फिर उसकी तत्बीक करेंगे इंशाल्लाह। आइए शुरू करते हैं। أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون। आज हम करेंगे सूरत सजदा की आयत नंबर 18 की तत्बीक। इसकी तिलावत आप समाअत फरमा चुके हैं। अब हम तत्बीक स्टार्ट करेंगे और उन्हीं रूल्स के बारे में बात करेंगे या उन्हीं रूल्स को अप्लाई करेंगे जो कि हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। आपका मन में देखें नून साकिन के बाद काफ है, हरूफ इख्फा में से है, तो यहाँ पे बारीक वाला इख्फा होगा। का ना में अलिफ मद्दा है, 2 हरकत लंबा करेंगे। मुमिनन हमजा पे झटका होगा क्योंकि हमजा साकिन है और जब हमजा साकिन हो तो इस पे झटके के साथ अदा करते हैं। मुमिनन नन में देखें नून तनवीन के बाद हरूफ इख्फा है, यहाँ पे भी इख्फा करेंगे। कमन में देखें नून साकिन के बाद हरूफ इख्फा काफ है, बारीक वाला इख्फा होगा। काना में अलिफ मद्दा है, 2 हरकत लंबा करेंगे। फासिकन में भी फा में अलिफ मद्दा है, 2 हरकत लंबा किया जाएगा। कन में स्टॉप करेंगे तो इसको कन ही अदा करेंगे। ला में देखें यहाँ पे भी अलिफ मद्दा है, 2 हरकत लंबा होगा। यस्तवून में देखें वाव पे उल्टा पेश है, यानी कि ये वाव मद्दा के कायम मकाम होगा, इसको भी 2 हरकत लंबा करेंगे। अगर वक्फ करेंगे इस पर तो फिर हम इसको 4 से 6 हरकत तक लंबा कर सकते हैं। जी, अब हमारी होगी आयत नंबर 19। इसकी तत्बीक स्टार्ट करेंगे। अम्मा में मीम मुशद्दद है, गुन्ना के साथ मीम की अदायगी करेंगे और आगे अलिफ है तो इट्स मीन अलिफ मद्दा भी होगा, इसको 2 हरकत लंबा भी करेंगे। अल्लज़ी में देखें याय मद्दा होगा, 2 हरकत लंबा करेंगे। आ मनू में आ पर खड़ा जबर है, यानी कि इसको भी हम अलिफ मद्दा के कायम मकाम है, 2 हरकत लंबा करेंगे। नू में वाव मद्दा है, 2 काउंट्स लंबा होगा। व आमिलुस स्वालिहात में स्वाद को पुर अदा करेंगे और इस पे खड़ा जबर भी है तो इसको 2 हरकत लंबा करेंगे। हा जो है उसका भी प्रॉपर मखरिज से उसकी अदायगी करते हुए उसको भी 2 हरकत लंबा करेंगे। फला हुम में देखें मीम साकिन के बाद ना तो हर्फ बा है ना ही मीम है, तो यहाँ पे मीम का इजहार होगा। मीम का इजहार शफवी करते हुए हम यहाँ पे आगे इसको अदा करेंगे। जन्ना में देखें नून मुशद्दद है, इस पे गुन्ना होगा और इस पे खड़ा जबर भी है तो इसको हम 2 काउंट्स लंबा करेंगे। जन्नातुल मअवा। अब यहाँ पे देखें अल अगर होगा तो ये इजहार लामे तारीफ इजहार कमरी हो रहा है। मअवा में हमजा साकिन है तो इसको भी हम झटके के साथ अदा करेंगे। वा में देखें 2 हरकत इसको लंबा किया जाएगा। उसके बाद देखें नुज़ुलम, यहाँ पे देखें तनवीन के बाद हर्फ बा आ गया और हर्फ बा को हम बदल देंगे मीम के साथ, यानी कि नून तनवीन का इकलाब का जो रूल है वो यहाँ पे अप्लाई होगा। नुज़ुलम बिमा, बिमा में देखें अलिफ मद्दा है, 2 हरकत लंबा करेंगे। का नू में भी अलिफ मद्दा है, 2 हरकत लंबा। नू में वाव मद्दा है, 2 हरकत लंबा करेंगे। या अमलून में देखें वाव मद्दा है, इसको भी 2 काउंट्स लंबा करेंगे। وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون ولنذيقنهم من العذاب الأدنى دون العذاب الأكبر لعلهم يرجعون। आज की तीसरी आयत जिसकी हम तस्बीक करेंगे आयत नंबर 20 है। व अम्मा में देखिए मीम मुशद्दद है, गुन्ना करेंगे, अलिफ मद्दा करेंगे, 2 हरकत लंबा करेंगे। अल्लज़ीना में भी
زی پہ یائے مدہ ہے 2 حرکت لمبا کریں گے. فسقو میں دیکھیں واو مدہ ہے 2 حرکت لمبا کریں گے. فما وا میں حمزہ پہ جھٹکا ہے تو اس کو جھٹکے کے ساتھ ادا کریں گے. وا میں کو 2 حرکت لمبا کریں گے کیونکہ اس کے اوپر کھڑا زبر ہے. وہ منار میں نون مشدد ہے اس پہ حروف غنہ ہے تو یہاں پہ ہم غنہ کرتے ہوئے الف مدہ بھی ہے ساتھ تو ہم یہاں پہ اس کو 2 کاؤنٹس لمبا کریں گے. اور جب ہم اس کو انار پہ سٹاپ کریں گے تو چونکہ را ساکنہ ہوگا اور را ساکنہ سے پہلے ہر لیٹر پر زبر ہوگی تو ہم یہاں پہ جب وقف کریں گے تو ہم اس کو پر ادا کریں گے. جو ابھی ہم نے ریسنٹلی را کے رولز پڑھے تھے اس میں یہی تھا کہ اگر را ساکنہ سے پہلے زبر ہوگی تو ہم اس کو پر ادا کریں گے. تو انار اس کو اس طرح سٹاپ کریں گے. اس کے بعد ہے ہمارے پاس کلما میں دیکھیں ما پہ الف مدہ کریں گے. ارادو میں واو مدہ ہوگا. این یخرجو نون ساکن کے بعد حروف یرملون کا یا ہے تو یہاں پہ ہم ادغام باغنہ کریں گے. یخرجو میں دیکھیں واو مدہ ہوگا 2 حرکت لمبا کریں گے. منہا میں دیکھیں نون ساکن کے بعد حروف ہلکے کا ہا آ گیا تو یہاں پہ ہم نون کا اظہار کریں گے. منہا اس کو ادا کریں گے. الف مدہ ہے 2 حرکت لمبا کریں گے. اعیدو میں دیکھیں یائے مدہ ہوگا 2 حرکت لمبا. دو میں واو مدہ ہے اس کو بھی ہم 2 حرکت لمبا کریں گے. فی ہا میں دیکھیں فی میں ہے یائے مدہ 2 حرکت لمبا ہوگا. ہا میں الف مدہ ہے اس کو بھی ہم 2 حرکت لمبا کریں گے. وقیلا میں یائے مدہ ہوگا 2 حرکت لمبا کریں گے. لہم میں میم ساکن کے بعد نہ تو حرف با ہے نہ ہی میم ہے تو یہاں پہ اظہار شفی ہوگا. میم کا اظہار کرتے ہوئے اس کو ادا کریں گے. زو میں واو مدہ ہے. قو میں بھی واو مدہ ہے. دونوں میں 2 حرکت لمبا کیا جائے گا. عذاب النار عذا میں الف مدہ ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. بن نار ملا کر پڑھنے کی صورت میں ہم اس طرح ادا کریں گے. لیکن اگر عذاب پہ ہمارا سانس بریک ہو گیا یا کسی بھی وجہ سے ہم لوگوں نے عذاب پہ وقف کر لیا تو ہم اس کی ادائیگی کس طرح کریں گے. لام تعریف ادغام شمسی ہم پڑھ چکے ہیں. ان نار سے اس کی ادائیگی کی جائے گی. ویسے تو یہاں پہ ضرورت نہیں ہے لیکن اس رول کو بتانے کے لیے میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہاں پہ ہم اگر وقف کر لیں گے عذاب پہ تو ہم آگے سے اس کو کس طرح سے شروع کریں گے. النار الذی زی میں دیکھیں یائے مدہ ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. کو تم میں دیکھیں نون ساکن کے بعد حرف تا ہے جو کہ اخفا ہوگا. یہاں پہ باریک والا اخفا کریں گے. کو تم اب اگلا دیکھیں میم ساکن کے بعد حرف با آ گیا تو جب میم ساکن کے بعد حرف با آ جائے گا تو یہاں پہ ہم اخفاء شفوی کریں گے یعنی کہ ہم اس پہ اخفا کرتے ہوئے میم ساکن کے بعد با آ جائے تو اخفاء شفوی کرتے ہوئے اس کو ادا کریں گے. ہی میں دیکھیں یا مدہ ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. چونکہ زیبون میں واو مدہ ہے اس کو بھی 2 حرکت لمبا کریں گے. اگر وقف کریں گے تو پھر ہم اس کو 4 سے 6 حرکت تک لمبا کھینچ سکتے ہیں. آج کی آخری آیت جس کی ہم تطبیق کریں گے آیت نمبر 21 ہے. وَلَنُذِيقَنَّهُم میں دیکھیں زی میں یائے مدہ ہوگا 2 حرکت لمبا کریں گے. نون مشدد ہے تو یہاں پہ ہم غنہ کرتے ہوئے اس کی ادائیگی کریں گے. آگے دیکھیں ہم میں میم ساکن کے بعد حرف میم آ گیا تو یہاں پہ ہم اظہار شفی کرتے ہوئے اس کو ادا کریں گے. من العذابی عذاب میں الف مدہ ہے 2 حرکت لمبا کریں گے. عذاب الادنا میں دیکھیں دال پہ حروف قلقلہ ہے. قطبی جد میں سے ایک حرف ہے دال تو اس پہ ہم قلقلہ کی ادائیگی کریں گے اور دال ساکن ہے تو اچھا سا اس میں قلقلہ ادا کریں گے ہم. اور اس کے بعد نا پہ کھڑا زبر ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. دو میں واو مدہ ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. دون العذابی میں بھی الف مدہ ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. الاکبری یہاں پہ دیکھیں را جو ہے اس کے نیچے زیر ہے تو را کو باریک ادا کریں گے. لعلہم میں دیکھیں میم ساکن ہے اس کے بعد حروف نہ تو با ہے نہ میم ہے تو ہم اس کو اظہار شفوی کریں گے. میم کا اظہار کرتے ہوئے اس کو ادا کریں گے. یا رجعون دیکھیں را ساکن ہے. را ساکن سے پہلے زبر ہوگی تو ہم را کو پر ادا کریں گے. را حروف مستعلیہ میں سے نہیں ہے لیکن ہم اس کی تفخیم و ترقیق یعنی کہ اس کو کہاں پر ادا کرنا ہے کہاں اس کو باریک ادا کرنا ہے وہ دیکھ چکے ہیں. تو را ساکن سے پہلے اگر زبر ہوگی تو اس کو پر ادا کیا جائے گا. یا رجعون اون میں دیکھیں واو مدہ ہے 2 حرکت لمبا ہوگا. اگر ہم وقف کریں گے تو پھر اس صورت میں ہم اس کو 4 سے 6 حرکت تک لمبا کر سکتے ہیں.
अल्हम्दुलिल्लाह हमारी आज की तस्बीह भी मुकम्मल हो गई। आज की तस्बीह में आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि नून साकिन और तनवीन के अलावा मीम साकिन के जो रूल्स थे उनकी रेपिटेशन थी। तो उनकी प्रैक्टिस करने के लिए बहुत अच्छा मौका है कि आप इन रूल्स को सीखें और इनको प्रैक्टिस करें और इससे आपकी तजवीज़ जो है वो इंशाल्लाह बहुत अच्छी हो जाएगी क्योंकि एट द एंड हमारे काम जो चीज़ आनी है वो हमारा ये कुरान पढ़ा हुआ ही आएगा इंशाल्लाह और अपना पढ़ा जो है वो अपने लिए ही काम आता है। तो बस आपसे यही कहना था कि अगर कुछ अच्छा लग रहा है, कुछ सीखने को अच्छा मिल रहा है तो उसको दूसरों के साथ शेयर भी करें ताकि हमारे सदका जारिया में इज़ाफ़ा हो। जज़ाकुमुल्लाह खैर।